संगलाख चट्टानों, ऊंचे पहाड़ों की आगोश में पलने वाले बलोच की ये किस्सा है उस दलेर गिरोह का जिसके हाथ और हथियार से खतरनाक जंगों के दौरान दुश्मन की औरतें और बच्चे महफूज रहते थे। ये किस्सा है उस हुर्रियत पसंद गिरोह का जो अपने मेहमान की खातिर अपनी जान तक दे देता है। ये दास्तान है ईरान के सिस्तान, अफगानिस्तान के हिलमंद और मौजूदा बलोचिस्तान के इलाकों पर फैली हुई पहली अजीम बलोच रियासत की। अस्सलामु अलैकुम। अपने YouTube चैनल इंसाफ, अदालत और वकालत के साथ माई सेल्फ इरशाद खान दश्ती बलोच आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अपने पिछले पार्ट में हमने बलोचों की तारीख इख्तिसार के साथ बयान की थी। आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि बलोच कौम की इब्तिदा आज से 3000 साल पहले सेंट्रल एशिया के इलाकों से हुई थी और बलोचों की सेंट्रल एशिया के इलाकों से मौजूदा बलोचिस्तान, ईरान, इराक के शहर बसरा और शाम के शहर हलब और मौजूदा बलोचिस्तान तक की हिजरत की दास्तान तकरीबन 1000 साल तक फैली हुई है। बलोचों की यहाँ आने की वजह इस जमीन का सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बेहतरीन होना था। बेहतरीन जुग्राफियाई खद्दोखाल की वजह से अब बलोच अपनी कम तादाद होने के बावजूद एक बड़े लश्कर का सामना आसानी से कर सकते थे। इस हुर्रियत पसंद कौम बलोच ने अपने लिए एक नया खित्ता तो तलाश कर लिया था, मगर अभी इनमें सियासी हम आहंगी ना होने के बराबर थी। ताहम जैसे जैसे बलोचों की बलोचिस्तान में तादाद बढ़ती गई तो उनमें सियासी हम आहंगी भी बढ़ती गई। इसकी इब्तिदा छोटे छोटे कबायली यूनिट से हुई। ऐसी बहुत सी यूनियंस मकरान, तुर्बत, सिस्तान और डेरा जात में कायम हो चुकी थी, लेकिन इनमें से कोई भी अकेली इतनी मुनज़्ज़म और ताकतवर नहीं थी कि वो सारे इलाके पर अपना कंट्रोल कायम कर सके। जब बलोच अभी यूनियंस बनाने में मसरूफ थे तो उनके हमसायों में बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियां हो चुकी थी। हिंदुस्तान में मुगल सल्तनत कायम हो चुकी थी और उनके हमसाये ईरान में सफवी सल्तनत कायम हो चुकी थी। इस तब्दीली का असर बलोचिस्तान पर भी पड़ा। बलोच कौम के हीरो और उनके नामवर सरदार मीर जाकर खान रिंद ने अपने हजारों बलोच जंगजुओं के साथ मुगल बादशाह नसीरुद्दीन हुमायूं से इत्तेहाद कायम किया और सूरी पठानों से दिल्ली का तख्त लेने में मुगलों की मदद की। इसका असर ये भी हुआ कि मुगलों ने क्वेटा और कल्ला में अपनी अमलदारी कायम कर दी। ताहम मौजूदा सिस्तान और अफगानिस्तान के बलोच इलाके ईरानी सफवी सल्तनत के जेर असर चले गए। 17वीं सदी के दरमियान में पहुंचकर मुगलिया सल्तनत और सफवी सल्तनत कमजोर होने लगी और अब बलोच सरदार सियासी तौर पर बेदार हो चुके थे। कल्लात के करीब आबाद बरोही बलोचों के सरदार मीर अहमद खान ने सन 1666 में क्वेटा और कल्लात से मुगल अमलदारों को बेदखल कर दिया। आखिरी ताकतवर बादशाह औरंगजेब आलमगीर उस वक्त सल्तनत के हिंदू बागियों से लड़ने में मसरूफ था। बलोचिस्तान के दूर दराज और पहाड़ी इलाकों के लिए औरंगजेब आलमगीर के पास फुर्सत नहीं थी। सन 1698 में बलोच सरदारों ने बलोच इलाकों से सफवी हुक्मरानों को भी निकाल बाहर किया। अब तमाम बलोच इलाके रियासत कल्लात के जेर असर आ चुके थे। औरंगजेब आलमगीर ने रियासत कल्लात को तस्लीम कर लिया। रियासत कल्लात के लिए 2 लाख रुपए वजीफा भी मुकर्रर कर दिया और कराची की बंदरगाह को
بلوچوں کے حوالے کر دیا۔ اگلے 100 سال تک بلوچ ریاست عروج پر رہی۔ ان 100 سالوں میں بلوچوں کے سب سے کامیاب اور عظیم سردار نصیر خان اول تھے۔ نصیر خان اول نے 1748 عیسوی سے لے کر 1794 تک تقریباً 46 سال تک بلوچ ریاست پر حکومت کی۔ نصیر خان اول نے ایرانی سلطنت کے اندر موجود بلوچ علاقوں کو دریائے ہلمند تک فتح کر کے اپنی ریاست کا حصہ بنا لیا۔ اس طرح پورا بلوچ علاقہ پہلی بار کسی بلوچ حکومت کے ماتحت آ گیا۔ 1794 میں جب نصیر خان اول کی وفات ہوئی تو بلوچ ریاست بھی زوال پذیر ہونے لگی۔ بلوچ قبیلے آپس میں لڑنے لگے اور خانہ جنگی روز روز کا معمول بن گیا۔ نصیر خان اول کے بعد پھر کوئی طاقتور حکمران نہ آ سکا۔ اس کا نقصان پھر یہ ہوا کہ 1838 تک بلوچستان کی یہ عظیم بلوچ ریاست اپنا بڑا علاقہ کھو چکی تھی۔ ایرانی اور افغان بلوچ علاقے خود مختار ہو چکے تھے۔ کراچی کی بندرگاہ پر سندھ کے تالپور حکمرانوں نے قبضہ کر لیا تھا اور اہم ترین تجارتی بندرگاہ گوادر پر عمان نے اپنا تسلط قائم کر لیا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ 1783 میں میر نصیر خان اول نے ایک جلا وطن عمانی شہزادے کو پناہ دی تھی اور گوادر شہر کی سالانہ آمدنی شہزادے کے لیے بطور مہمان وقف کر دی تھی۔ خان آف کلات میر نصیر خان اول کی وفات کے بعد عمانی حکومت نے دعویٰ کر دیا کہ خان آف کلات نے گوادر شہر کو عمان کو دے دیا تھا۔ یوں عمانی فورسز نے گوادر کا کنٹرول سنبھال لیا اور اس پر قبضہ کر لیا۔ یہ خطرات بلوچ ریاست کے اندرونی خطرات تھے، مگر اس ریاست کو سب سے بڑا خطرہ نصیر خان اول کی وفات کے چند سال بعد ہی اس وقت پیش آیا جب برطانوی انگریز یہاں آ پہنچے۔ انگریز روس کو افغانستان میں روکنا چاہتے تھے اور اس کے لیے انگریز فورسز کو بلوچستان سے گزر کر افغانستان میں داخل ہونا تھا۔ بلوچستان پر اس وقت میر محراب خان کی حکومت تھی۔ انگریزوں نے میر محراب خان سے معاملات طے کیے اور معاہدہ کیا کہ بلوچ برطانوی فوج کو افغانستان جانے کے لیے محفوظ راستہ فراہم کریں گے، مگر 1839 میں جب برطانوی فوج درہ بولان سے گزر رہی تھی تب بلوچ قبائل نے برطانوی فوج پر دھاوا بول دیا اور برطانوی فوج کو شدید نقصان پہنچایا۔ خان آف کلات سے معاہدے کے باوجود انگریزوں پر ہونے والے حملے نے انگریزوں کو ناراض کر دیا اور یہ ناراضگی اتنی شدید ہوئی 1839 میں ہی انگریزوں نے کلات پر حملہ کیا۔ میر محراب خان لڑتے ہوئے اپنے وطن پر قربان ہو گئے اور ریاست پر برطانیہ کا قبضہ ہو گیا۔ انگریزوں نے کلات کے تخت پر اپنی مرضی کا خان مسلط کر دیا اور ایک معاہدے کے تحت بلوچستان کے علاقے خان گڑھ میں اپنی فوج تعینات کر دی اور پھر اس علاقے کا نام خان گڑھ سے تبدیل کر کے جیکب آباد رکھ دیا اور اس علاقے کو سندھ میں شامل کر دیا۔ پھر جولائی 1876 میں خان آف کلات میر خداداد خان نے ایک معاہدہ سائن کیا، اسے ٹریٹی آف کلات کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اس معاہدے کے تحت ریاست کلات کی خارجہ پالیسی اور سیکیورٹی انگریز حکومت نے خود رکھ لی اور کلات میں
انگریز حکومت نے اپنا ایک پولیٹیکل ایجنٹ تعینات کر دیا۔ پولیٹیکل ایجنٹ ریاست کلات کا وزیر اعظم ہوتا تھا۔ مری، بھگٹی، مکران، خاران، لسبیلا کے قبائل سرداروں سے بھی معاملات یہی پولیٹیکل ایجنٹ اور وزیر اعظم کرتا تھا۔ انگریزوں نے ان قبائل سے معاملات طے کرنے کے لیے الگ الگ پولیٹیکل ایجنٹ بھی تعینات کر رکھے تھے۔ میر خداداد خان نام کے حکمران رہ گئے تھے اور اصل اختیارات انگریز پولیٹیکل ایجنٹ یعنی پرائم منسٹر کے پاس ہوتے تھے۔ انگریزوں نے 1871 میں سیستان بلوچستان کے علاقے ایران کے حوالے کر دیے اور ایرانی حکومت کی عملداری ان علاقوں پر تسلیم کر لی۔ سن 1893 میں دریائے ہلمند کا بلوچ علاقہ بھی ڈیورنڈ لائن کے ذریعے افغانستان کے حوالے کر دیا گیا اور اس طرح ایران سیستان بلوچستان کا مالک بن گیا اور افغانستان بھی چھوٹے سے بلوچ علاقے کا مالک بن گیا۔ تاہم بلوچ علاقوں کا سب سے بڑا حصہ جو 3,47,000 اسکوائر کلومیٹر پر مشتمل تھا وہ برطانوی سلطنت کے پاس ہی رہا، جو آج کے دور میں پاکستان کا حصہ ہے۔